السلام علیکم بہن بھائی، کیسے ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج میرے پاس ایک 40 سالہ خاتون کا رشتہ موجود ہے جو کہ غیر شادی شدہ ہیں اور یہ پٹھان فیملی سے تعلق رکھتی ہیں۔ یہ پٹھان فیملی ہے لیکن ان کی جو مادری زبان ہے تو اردو ہے اور یہ کراچی کے رہنے والے ہیں۔ اس کے والد صاحب بزنس مین تھے جو اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں، جبکہ اس کی جو والدہ ہیں تو وہ ہاؤس وائف ہیں۔ اس کے 2 بھائی اور 2 بہنیں ہیں۔ ایک بہن شادی شدہ ہے جو کہ دبئی میں مقیم ہے، جبکہ اس کے 2 بھائی غیر شادی شدہ ہیں۔ اس خاتون کی جو ایجوکیشن ہے تو وہ بی اے ہے اور کوئی جاب وغیرہ نہیں کرتی۔ مذہب اس کا اسلام ہے اور مسلک اہل سنت ہے۔ قوم اس کی پٹھان ہے اور ہماری زبان جو ہے اس کی اردو سپیکنگ ہے۔ کراچی کے ایریا کلفٹن کے یہ لوگ رہائشی ہیں۔ یہاں ان کا اپنا ذاتی گھر ہے جس کا سائز 1.5 ہے۔ کافی ویل سیٹل ہیں مگر یہ خاتون کافی لیٹ میرج ہو چکی ہیں۔ اب شادی کرنے میں ان کو اچھی خاصی جلدی ہے اور یہ لوگ چاہتے ہیں کہ جلد جلد ان کی شادی ہو جائے۔ قد اس کا 5 فٹ 2 انچ ہے، رنگ گورا ہے اور وزن اس کا نارمل ہے، اور انہیں بھی جو لائف پارٹنر چاہیے اس کا قد 5 فٹ 2 انچ سے زیادہ ہو، 5 فٹ 6 یا 7 انچ ہو اور پروفیشنل ڈگری ہو، کم از کم تعلیم جو ہے اس کی بی اے ہو اور اس سے کم نہ ہو، اور کراچی اور اسلام آباد کا رہنے والا ہو، طلاق یافتہ ہو یا بیوی فوت ہو چکی ہو مگر پہلے سے کوئی اولاد وغیرہ نہ ہو تو یہ ان سے رشتہ کر لیں گے۔ اور عمر کی حد جو انہوں نے بتائی ہے وہ 40 سے 52 سال کے درمیان میں بتائی ہے۔ جسمانی طور پر فٹ ہو اور گڈ لکنگ ہو تو ایج پر کمپرومائز کیا جا سکتا ہے۔ اللہ حافظ۔